العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صرف قلوبنا نحو الإيمان، والصلاة والسلام والأتمان على نبيه مبلغ أمره ونهيه بإحسان، وعلى آله وصحبه إلى اليوم الذي يوزن فيه الأفعال في الميزان. محترم ناظرين وسامعين، عزيز طلباء كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم انشاءاللہ العزیز علم الصرف کا سبق نمبر 55 پڑھیں گے. ملحق برباعی مزید فی دو قسم پر ہے. ماقبل میں ہم ملحق برباعی مجرد کے سات ابواب تفصیل کے ساتھ پڑھ چکے ہیں. آج حضرت بیان فرما رہے ہیں ملحق برباعی مزید فی دو قسم پر ہے. جس طرح رباعی مزید کی دو قسم آئی تھی، اسی طرح ملحق برباعی مزید کی بھی دو قسمیں ہیں. نمبر ایک پر ہے ملحق بتدحرج، اور نمبر دو پر ہے ملحق بإحرن جمع. پھر ملحق بہ تدحرج کے سات باب ہیں. دیکھیے اجمالاً، نمبر ایک پر ہے تفعلل، جیسے تجلبب، چادر اوڑھنا. نمبر دو پر ہے تفعنل، جیسے تقلص، ٹوپی اوڑھنا. نمبر تین پر ہے تفعل، جیسے تجورب، جراب پہننا. نمبر چار پر ہے تفعول، جیسے تسرول، اظہار پہننا. نمبر پانچ پر ہے تفیعل، جیسے تخیعل، بآستین کرتا پہننا. نمبر چھ پر ہے تفعیل، جیسے تشریف، کھیتی کے بڑے ہوئے پتوں کو کاٹنا. نمبر سات پر ہے تفعل، جیسے تقلسن، کے اصل میں تقلسن تھا، ٹوپی پہننا. تو ملحق بہ تدحرج کے سات باب ہے، اجمالاً آپ پڑھ چکے ہیں. پھر نمبر دو پر ہے ملحق بہ احرن جمع کے دو باب ہیں. نمبر ایک افعن لال، جیسے اقعن ساسن، بہت کبڑا ہونا. نمبر دو پر افعن لا، جیسے استلقاء، چت سونا. تو یہ اجمالاً ہم پڑھ چکے ہیں. اب ان تمام بابوں کی تفصیل ہم دیکھتے ہیں بالترتیب. پہلا باب ہے ملحق بہ تدحرج کا، باب تفعلل کس طرح بنتا ہے اور اس میں کیا زیادتی ہوتی ہے. دیکھیے باب تفعلل میں فا کلیمے سے پہلے تا زائدہ. ملحق بہ تدحرج میں تمام ابواب میں تا زائد ہوگی، اور آگے کچھ الفاظ کوئی نہ کوئی حرف زائد ہوتا ہے، لیکن تا سبھی میں زائد ہوتی ہے ساتوں باب میں. جیسے دیکھیے باب تفعلل میں فا کلیمے سے پہلے تا زائدہ اور لام کلیمہ مقرر ہوتا ہے. جیسے تجلبب، بنانے کا طریقہ دیکھیے. ثلاثی مجرد میں فا کلیمے سے پہلے تا بڑھا دے اور لام کلیمے کو مقرر کر کے اسے تفعلل کے وزن پر لے آئیں. جیسے تجلبب، چادر پہننا. مجرد مادہ جیم، لام اور با. تو فا کلمہ ہے جیم، اس سے پہلے تا کو زیادہ کیا گیا ہے اور با کو مقرر لایا گیا ہے. اب اس کی سر پہ صغیر دیکھیے، اور ایک بات ذہن میں رکھیں کہ ملحق بہ تدحرج کے ساتوں ابواب لازم ہیں، متعدی نہیں ہیں، اور لازم سے اس میں مفعول بھی نہیں آئے گا. اس لیے لازم ہے کہ خود ملحق بہ یعنی تدحرج یہ خود لازم ہے، تو ملحق بہ تدحرج کے ساتھ ابواب بھی کیا بنیں گے؟ لازم ہی بنیں گے. اب صرف صغیر دیکھیے، صرف صغیر تجلبب یا تجلبب، تجلببن فہو متجلببن، الامر منہ تجلبب والنہی عنہ لا تجلبب. دوسرا باب ہم دیکھتے ہیں، دوسرا باب ہے باب تفعنل. باب تفعنل میں فا کلیمے سے پہلے تا اور عین کلیمے کے بعد نون زائد ہوتا ہے. جسے تقلص، بنانے کا طریقہ. ثلاثی مجرد میں فا کلیمے سے پہلے تا اور عین کلیمے کے بعد نون بڑھا کر اسے تفعنل کے وزن پر لے آئیں. جیسے تقلص، ٹوپی پہننا. مجرد مادہ قاف، لام اور سین. قاف فا کلمہ ہے، اس سے پہلے تا کو زائد کیا گیا ہے اور عین کلمے کے بعد
تو لام جو ہے یہ عین کلمہ ہے، اس کے بعد نون کو زائد کیا گیا ہے تو تقلص بن جائے گا۔ صرف صغیر دیکھیے، صرف صغیر تقلص یتقلص تقلصا فهو متقلص الامر منه تقلص والنهي عنه لا تقل تتقلص۔ اب آگے ہم تیسرا باب دیکھتے ہیں، تیسرا باب دیکھیے، باب تفعل میں فا کلمے سے پہلے تا اور فا کلمے کے بعد واو زائد ہوتا ہے، جیسے تجورب۔ بنانے کا طریقہ دیکھیے، ثلاثی مجرد میں فا کلمے سے پہلے تا اور فا کلمے کے بعد واو بڑھا کر اسے تفعل کے وزن پر لے آئیں، جیسے تجورب جراب پہننا۔ مجرد مادہ کیا ہے؟ جیم را اور با، تو جیم فا کلمہ ہے، اس سے پہلے تا کو زائد کیا گیا ہے اور فا کلمے کے بعد واو، فا کلمے سے پہلے تا اور فا کلمے کے بعد واو، تو جیم ہی فا کلمہ ہے، تو اس کے بعد واو زائد کیا گیا تو تجورب بن گیا۔ ہم صرف صغیر دیکھتے ہیں، صرف صغیر تجورب یا تجورب تجورب فہو متجورب الامر منہ تجورب والنہی عنہ لا تتجورب۔ تو تین باب مکمل ہو چکے ہیں صرف صغیر کے ساتھ، اب ہم چوتھا باب دیکھتے ہیں۔ چوتھا باب ہے باب تفعل، باب تفعل میں فا کلمہ سے پہلے تا اور عین کلمے کے بعد واو زائد ہوتا ہے، جیسے تسرول۔ بنانے کا طریقہ، ثلاثی مجرد میں فا کلمے سے پہلے تا اور عین کلمے کے بعد واو بڑھا کر اسے تفعل کے وزن پر لے آئیں، جیسے تسرول شلوار پہننا۔ مجرد مادہ سین را اور لام، تو سین فا کلمہ ہے، اس سے پہلے تا کو زائد کیا گیا ہے اور را جو ہے یہ عین کلمہ ہے، اس کے بعد واو کو زائد کیا گیا ہے اور وزن بن گیا تسرول۔ اب ہم اس کی صرف صغیر دیکھتے ہیں، صرف صغیر تسرول یتسرول تسرولا فهو متسرول الامر منه تسرول والنهی عنه لا تتسرول۔ چار باب مکمل ہو چکے ہیں، پانچواں باب دیکھتے ہیں ملحق بھی تدحرج کا۔ پانچواں باب ہے باب تفیعل، باب تفیعل میں فا کلمے سے پہلے تا اور فا کلمے کے بعد یا زائد ہوتی ہے، جیسے تشیطن۔ بنانے کا طریقہ، ثلاثی مجرد میں فا کلمے سے پہلے تا اور فا کلمے کے بعد یا بڑھا کر اسے تفعل کے وزن پر لے آئیں، جیسے تشیطن شیطان ہونا۔ مجرد مادہ شین طا اور نون، تو شین فا کلمہ ہے، اس سے پہلے تا کو زائد کیا گیا ہے اور فا کلمے کے بعد یا کو بڑھانا ہے، تو شین ہی فا کلمہ ہے، اس کے بعد یا کو زائد کیا گیا ہے تو بن گیا تشیطن۔ علم الصرف مثال دی گئی ہے تخیل، اس مثال کو بھی ہم صرف صغیر میں سمجھتے ہیں۔ صرف صغیر دیکھیے تخیل، تو خا جو ہے یہ فا کلمہ ہے، اس سے پہلے تا زائد ہے اور خا ہی فا کلمہ ہے، اس کے بعد یا بھی زائد ہے۔ تو صرف صغیر دیکھیے تخیل یتخیل تخیلا فهو متخیل الامر منه تخیل والنهی عنه لا تتخیل۔ پانچ باب مکمل ہو چکے ہیں، چھٹا باب دیکھیے۔ چھٹا باب ہے باب تفعل، باب تفعل میں فا کلمے سے پہلے تا زائدہ اور عین کلمے کے بعد یا زائد ہوتی ہے، جیسے تشریف، تو شین جو ہے فا کلمہ اس سے پہلے تا زائد ہے اور را جو ہے یہ عین کلمہ ہے، اس کے بعد یا زائد ہے۔ صرف صغیر دیکھیے تشرف يتشرف تشرفا فهو متشرف الامر منه تشرف والنهي عنه لا تتشرف۔ تو ملحق بھی تدحرج کے چھ باب مکمل ہو چکے ہیں، ساتواں باب دیکھیے۔ ساتواں باب ہے باب تفعل، باب تفعل میں فا کلمے سے پہلے تا اور لام کلمے کے بعد یا زائد ہوتی ہے، جیسے تقلص۔ بنانے کا طریقہ، ثلاثی مجرد میں فا کلمے سے پہلے تا اور لام کلمے کے بعد یا بڑھا کر اسے تفعل کے وزن پر لے آئیں، جیسے تقلصہ ٹوپی پہننا۔ مجرد مادہ ہے قاف لام اور سین، تو قاف فا کلمہ ہے، اس سے پہلے تا کا اضافہ کیا گیا اور سین جو ہے
یہ لام کلمہ ہے، اس کے بعد یا کو زائد کیا گیا. اصل میں عبارت اس طرح تھی، لفظ اس طرح تھا، تقل سیا سے بنا تقل سا. آگے آپ تعلیل میں پڑھیں گے کہ یا متحرک اور اس سے پہلے فتحہ ہو تو یا کو الف سے بدل دیا جاتا ہے، تو تقل سیا سے ہو گیا تقل سا. اب ہم صرف صغیر دیکھتے ہیں. صرف صغیر تقلسا یتقلسا تقلسیا فہو متقلس الامر منہ تقلسا والنہی عنہ لا تتقلسا. تو ملحق بھی تدحرج کے سات باب آتے تھے، وہ مکمل ہو چکے ہیں. اب آگے ہم ملحق بھی احرن جمع کے باب دیکھتے ہیں. تو ملحق بھی احرن جمع کے دو باب آتے ہیں. دیکھیے، نمبر ایک، افعن لالن جیسے اقعن ساسن، بہت کبڑا ہونا. کبڑا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پیٹھ کا جھکا ہوا ہونا. نمبر دو پر افعن لاؤن جیسے اسلنقا ان، چت سونا، پیٹھ کے بل سونا. اب یہ دونوں باب کس طرح بندی ہے؟ دونوں باب بھی لازم ہے. لازم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے اس میں مفعول وغیرہ اور مجہول نہیں آئے گا. اب یہ دونوں باب کس طرح بنتے ہیں، صرف صغیر کیا ہے، ہم دیکھتے ہیں. باب افعن لال جو پہلا باب ہے، باب افعن لالن میں عین کلمے کے بعد نون زائدہ اور لام کلمہ مقرر ہوتا ہے. جیسے اقعن سس، بنانے کا طریقہ دیکھیے. ثلاثی مجرد میں فا کلمے سے پہلے حمزہ اور عین کلمے کے بعد نون بڑھائیں اور لام کلمے کو مقرر لا کر اسے افعن للا کے وزن پر لے آئیں. جیسے اقعن سس، سینہ و گردن نکال کر چلنا. علم الصرف میں معنی بتایا گیا بہت کبڑا ہونا، تو ایک لفظ کے کئی معنی بھی ہو سکتے ہیں. تو اقعن سس کا معنی یہاں پر ہے سینہ و گردن نکال کر چلنا. مجرد مادہ ہے قاف عین سین. اب یہ قاف جو ہے فا کلمہ ہے، اس سے پہلے حمزہ کا اضافہ ہوا ہے اور عین کلمے کے بعد نون، تو عین ہی اس میں عین کلمہ ہے، قاعسے میں عین ہی عین کلمہ ہے. تو اس کے بعد نون کا اضافہ کیا گیا اور لام کلمہ سین ہے، تو سین تو لام کلمے کو مقرر لانا ہے، تو سین کے بعد ایک سین کو اور بڑھایا گیا ہے، تو بن جائے گا اقعن سسا. صرف صغیر دیکھیے، صرف صغیر اقعن سس یقعن سس اقعن ساسا فہو مقعن سس الامر من اقعن سس والنہی عنہ لا تقعن سس. اب دوسرا باب دیکھتے ہیں ہم. دوسرا باب افعن لا، باب افعن لا ان میں عین کلمے کے بعد نون اور آخر میں یا زائدہ ہوتی ہے. جیسے اسلنقا، بنانے کا طریقہ ثلاثی مجرد میں فا کلمے سے پہلے حمزہ، عین کلمے کے بعد نون اور لام کلمے کے بعد یا بڑھا کر اسے افعن لا کے وزن پر لے آئیں. جیسے اسلنقا، پشت کے بل سونا، اسی کو کہا جاتا ہے چت سونا، چت لیٹنا. مجرد مادہ سین لام اور قاف. اب یہ سین فا کلمہ ہے، اس سے پہلے حمزہ کا اضافہ ہوا ہے اور لام جو ہے عین کلمہ ہے، اس کے بعد نون کا اضافہ کیا گیا ہے، اور قاف جو ہے یہ لام کلمہ ہے، اس کے بعد یا کا اضافہ کیا گیا ہے. تو اصل میں اس طرح تھا اسلن قیا، یا پر فتحہ، اس سے پہلے قاف پر فتحہ، یا متحرک ما قبل مفتوح، یا کو الف سے بدل دیا جائے گا تو افعن لا کے وزن پر آئے گا، تو بن جائیں گے اسلن قا. اب ہم صرف صغیر دیکھتے ہیں. صرف صغیر اسلن قا یسلن قی اسلن قا ان فغو مسلن قن الامر من اسلن قی والنہی عنہ لا تسلن قی. تو ملحق بھی تدحرج کے بھی سات باب آج کے سبق میں مکمل ہو چکے ہیں، اور ملحق بھی احرن جمع کے بھی دو باب مکمل ہو چکے ہیں. ان تمام ابواب کو بنانے کا طریقہ بھی یاد کیجئے، اور صرف صغیر بھی یاد کیجئے، اور تمام کے معنی بھی محفوظ کیجئے، پختہ یاد کرنے کی کوشش کیجئے. آج کا درس ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں. اخیر میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں علم و عمل، فہم سمجھ اور اخلاص میں خوب خوب برکت عطا فرمائے. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.